acids. यात मस करो आज इस define what is common in acids. Numbers acids. How do acids behave as acids? इम कर्ष behave करा as an acid. Acid one में इम तिमो chemical properties, इम तिमो chemical properties इम ऐसा तो बचान्चे time से चाहे इस बात से it is an acid. What पूछो उस what is common in acids? Simple आका example दिन पर बल्लिया को बोल क्या acids. मैं पासन तो आया आते थे समझ what is common in acids. मेलोक HCl, मेलोक H2SO4, मेलोक HNO3, मेलोक H2CO3, मेलोक CH3COOH. क्या एसिड्स लिख में स्ट्रांग एसिड्स थे वीक एसिड्स थे. अगर ये पॉइंट पूछो व्हाट इज कॉमन इन ऑल एसिड्स, ये पॉइंट पूछो तो आप फिगर H इज कॉमन इन ऑल एसिड्स. वो गॉडनिक हिस्सों कॉमन क्या चो एसिड है दैट इज H. H इज कॉमन इन ऑल एसिड्स. H चु प्रेत कंस एसिड्स कॉमन. इच्छा ठीक वाल सा था इतना नजर ये गए आँख यंसित ऐसे क्लियर गास H चु कॉमन दैम्स यंसित तो ये क्लियर गास केमिकली हाई होता है एसिड्स में क्या चु कॉमन तो है फिगर सुबह चुता है ताचो एसिडिक मैं पढ़ना रात किस वीडियो में तो chemical properties of acids. तात मज परस आ chemical property acids react with metals. Acids चे react कसान with metals. तो सही और तिम चुता है produce करा मैं वो रात effervescence चे hydrogen gas चुता है produce कसान. कहाँ ते acid यल से react करे है कहाँ ते acid यल से metals से करे है react. तो रे बिग्री ताकि गैस से definitely hydrogen gas evolve. तो ऐसे में वोन मुझ सुच पाते ले सुचान चुसु जाइश्ती च करान इशा पॉइंट पर हाइड्रोजन गैस सुच पाव साउंड करान प्रोड्यूस ये लेस गानक तुझ तक नजदीक ची वन यो को दयम व्यू अस्कित पोर्ट चु बासा एसिडस में उसके चु कामन वो ये तत्ते वूचस फिजिकली आ आत्मा चु एच कामन दयम वोन में केमिकल रिएक्शन ये लेस एसिड रिएक्ट च करान विद मेटल्स ऑलवेज हाइड्रोजन गैस इज प्रोड्यूसर मतलब गो एच इज कॉमन इन ऑल एसिड्स. यह क्लियर यह गो नंबर आठ. नंबर जो अथस मज पुन एसिड कर बिहेव करान एसिड्स याद ऐसा थवान एसिड बिहेव करान एज एसिड्स ऑनली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर. वाटर मस्ट ईतिस कालस एसिड्स त्रव आब आग ड्रॉप त्रव ज्यादा त्रावस कम त्रेस ज्यादा त्रेस तेल बने डाइल्यूट एसिड कम त्रेस तेल बने कंसंट्रेटेड एसिड मगर आब त्रावन मस्ट. तोरा फिक्र आब सी सारी एसिड्स बिहेव करान पत एज एन एसिड्स क्या इन आबस मज एक्चुअली फॉर एग्जांपल इन मे एसिड एच सी एल आब ये अत रलाव एच टू ओ अत क्या आयोनाइजेशन डिसोसिएशन पॉजिटिव नेगेटिव आयोनस बनान कित बन नेरान अत पॉजिटिव अगर बह कि हाइड्रोजन के ये रलाव एच थ्री ओ बेरान नेगेटिव क्लोरीन यह पॉजिटिव आयान आसान यह नेगेटिव आयान आसान यह वन हाइड्रोनियम आयानस ये वन हाइड्रोनियम हाइड्रोनियम आयानस यह पे लेखान एच एक्वस पॉजिटिव एच यानी उस एच रलो ये वाटर सो एच एक्वस मीनस वाटर क्या एच टू ओ हाइड्रोजन एच टू ओ सलोम तवे बनो एच थ्री ओ गो अत मे एक्वस बेस लेखान पॉजिटिव आयान पे बेहत क्लोरीन आयानस नेरान यह अथ एसिडस कहें फॉर एग्जांपल बनम एच टू एस ओ फोर ये आबस सिएक्ट ये आबस सिएक्ट अत न एच एक्वस वो हाइड्रोनियम पॉजिटिव बे सल्फेट नेगेटिव आयानस इथे पे अगर बह वह ब्याा एसिड एच एन ओ थ्री ये आबस सल तोर फिक्र अत न एच एक्वस सू गो हाइड्रोनियम बे नमस नाइट्रेट नेगेटिव इथे पे अगर बह वह सी एच थ्री सी ओ ओ एच ये आबस सिएक्ट अच पॉजिटिव गो एक्वस बे नी एच थ्री
COO yas amyuk negative part go am sari yuzanas ni kor an kya kor me explain an ho me prat kuni acid asman shu hydrogen common magar yim acid shu behave kara acid only in the presence of water pat kam trava kab ya zyada trava kab yuzan ya hydrogen ions ya h aqueous ions ch banan ye chha jutmut ek scientist ek swedish scientist swedish Well, 1984 asmas achas wana Arrhenius concept of acids Arrhenius concept of acids you chha any scientist fan dutumut tora fik 1984 asmas achas asmas agar wane sano yi hisas por he tolas naz az samuj prat kun acid asmas chha hydrogen go tel wanwa yit port all hydrogen compounds are acids तेल हकवास वन क्या प्रेत कुनी एसिडस में जो हाइड्रोजन तेल छ प्रेत का कंपाउंड यात मज हाइड्रोजन आ सुकर तेल बिहेव एज एन एसिड न तिति चुन थवन याद के तिति चुन थवन याद के कि प्रेत का कंपाउंड यात मज हाइड्रोजन आ से सोस एसिड छु फर्स्ट पर हाइड्रोजन इमजन हाइड्रो प्रेत कुन एसिडस में जो हाइड्रोजन मगर प्रेत कुन हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स आर नॉट एसिड्स सिंपल एग्जांपल सिनिमोस आख नो ग्लूकोज बनो अल्कोहल छा ठीक ग्लूकोज अगर वो इट इज अ हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड दैट इज सी सिक्स एच टी एल ओ सिक्स अल्कोहल इट इज ऑल्सो अ हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड सी टू एच फाइव ओ एच दोशव हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंडस तेल वनवा एसिड यह एसिड ना यम एसिड कह वो मे कित पा तर फिक्र एसिड ते वोत वो एसिड एच एस सी एल या एच टू एस ओ फोर या एच एन ओ थ्री या बदल एसिड न्यूत तम हाइड्रोजन तम वो तम तम कॉमन हाइड्रोजन मगर यमिस तेरे वारकार हाइड्रोजन यमिस तेरे वारकार हाइड्रोजन यम क्या बिहेव करान एज एन एसिडस अवन तय याद याद थान एसिड बिहेव करान एज एन एसिड ऑल इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर ये एसिड त्रावान आबस मज थोड़ा फिक्र डिसोशिएट आयोनाइज सेपरेट आउट करा क्या ग पॉजिटिव आयोनस बेचे नेगेटिव आयोनस सेपरेट गरकस ये ग्लूकोज तो अल्कोहल आबस मज त्रावान यह सेपरेट डिसॉल्व ग्लूकोज वुछान घर खोमुत या अल्कोहल ये आबस मज त्रावान यह सेपरेट आयोनाइजेशन डिसोसिएशन यह सिंपल डिसॉल्व ग एसिडस मेरे आयोनाइजेशन गई ये डिसोसिएशन गई तथा पॉजिटिव नेगेटिव आयोनस बनान तम पॉजिटिव नेगेटिव आयोनस इलेक्ट्रिसिटी तमे सचुअली पत ग पास तवे वन एसिड तम कंडक्ट करा इलेक्ट्रिसिटी तथा बरकस ये वो वन दीज कंपाउंडस ऑल दो दे कंटेन हाइड्रोजन मगर एसिडस कह क्या ये आबस मे आबस मे डिसॉल्व ग आबस मे डिसोशिएट ग आयोनाइज आबस मज गो असल पे सिंपल प्रैक्टिकल कर यमि प्रैक्टिकल सी क्लियर गैस मैं रात तो तुम प्रैक्टिकल होमुत इत पो स्टाप अथ मग ठीक अत थो जील जो लगित नील ये दिमो घर बैटरी बैटरी तरह फिक्र बैटरी कनेक्शन तुम पत प्लस बैक माइनस बैठे थे लंप लगे अस करो लंप सो यह गा यह प्रैक्टिकल बस लंप सा ठीक अस दिमो यो कनेक्शन तो सा दूत अक कनेक्शन अकिस पॉजिटिव नेगेटिव दम कनेक्शन थो लंपस बे थो स्विच पे ये सी प्रैक्टिकल हे वो तो सा यप दुत कनेक्शन ये क्या दूत कनेक्शन अस करो सिंपल प्रैक्टिकल टॉप नियो मे अत मे मे अंदर मग अत पे थे नील जे दुत कनेक्शन यो नी मे बैटरी छा ठीक वह थे नजर बह क्या नम यह टपस मज बम प्योर एसिड वार थे हेस बह क्या वन बम 100% प्योर एसिड यानी आब आ रल कहें ये बह य्राव यह एसिड एसिड ये बह य्राव योर कर स्विच ऑन ये स्विच कर ऑन बह वह बल्ब दजे खुदायस पत अगर यह बल्ब दज क्या ऐनुत प्योर एसिड ऐनुत कंसनट्रेटेड एसिड यह कत कर बिहेव एज एन एसिड यीतिस कल सा आब ड्रॉपस ज्यादा त्राहस तेल बन पाल्यूट तो सुत कर कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी कम त्राहस यह बन कंसनट्रेटेड बह त्राय कह ड्रॉपस ऑफ वाटर
آب چمچہ زٕ ترٛےٚ یا کیٚنٛہہ ترٛاو بہٕ یہِ گوٚو وۄنۍ آب گوٚو اَتھ وۄنۍ ایڈ أنٛدرٕ گژھِ آٹومیٹِک ڈِسوسیشن أسیٖڈَس گژھِ أنٛدرٕ ڈِسوسیشن پازِٹِو آیانٕز گژھن تَیار نَگیٹِو آیانٕز گژھن تَیار ییٚلہِ تُہۍ بیٚیہِ تہِ ترٛٲیِو سُچ تُہۍ وٕچھِو یہِ گژھِ نہ گُلو تُہۍ وٕچھِو بٲتہِ دَزِ نہٕ گوٚو أمۍ پرٛٮ۪کٹِکَلَن دیُت اَسہِ ہٲیِتھ بِلکُل ییٚتٮ۪تھ پرٛٮ۪زَنٕس آف واٹَر چھِ بِہیو کَران یِم ایز این ایسِڈ یہِ گوٚو نمبر اَکھ اَتھ برعکس وۄنۍ تُلہٕ بہٕ یِم ایسِڈ یہِ کَڑٕ بہٕ اَمہِ منٛز نٮ۪بَر یہِ چھا ٹھیٖک بَنِم اَتھ منٛز وۄنۍ گُلکوز بَنِم یَتھ منٛز وۄنۍ گُلکوز چھا ٹھیٖک ییٚلہِ بہٕ گُلکوز نِمہٕ تُلسا بہٕ ترٛاو اَتھ آب تہِ یا نِمہٕ بہٕ اَتھ منٛز الکوہل گۄڈٕ نِمہٕ بہٕ گُلکوز اِکوَٹَے چھِنہٕ دۄشوٕنی کِہیٖنۍ گۄڈٕ نِمہٕ بہٕ گُلکوز بہٕ ترٛاو آبہٕ رَژھا اَتھ رَلاو اگر ڈرٛاے اوس یا اگر لِکوِڈ اوس تیٚلہِ نِمہٕ بہٕ ڈایرٮ۪کٹ بہٕ کَرٕ بیٚیہِ تہِ سُچ آن ییٚلہِ بہٕ بیٚیہِ تہِ کَرٕ سُچ آن ٹوٹَل گژھِ یہِ بَلب گُلو کِہیٖنۍ مطلب گوٚو گُلکوزَن کٔرٕے نہٕ کَنڈَکٹ اِلٮ۪کٹِرٛسِٹی گوٚو أمۍ دیُت کٔلیر کٔرِتھ گُلکوزَس گٔیی نہٕ آیونایزیشَن پازِٹِو نَگیٹِو آیانٕز گٔے نہٕ تَیارٕے اَمہِ پَتہٕ کیٛاہ کَرٕ اَمہِ پَتہٕ نِمہٕ بہٕ اِتھایل الکوہل ییٚلہِ بہٕ اَتھ منٛز نِمہٕ اِتھایل الکوہل بہٕ کَرٕ بیٚیہِ تہِ ترٛاو بہٕ آبہٕ قطرٕ اَتھ رَلہٕ بہٕ وٕچھ بٔلکِس اَمہِ سۭتۍ بیٚیہِ تہِ دِمہٕ بہٕ نظر ییٚلہِ بہٕ سُچ کَران یُس زَن اَمِکۍ بَلب چھُ سُہ گژھِ نہٕ بیٚیہِ تہِ گُلو کِہیٖنۍ کیٛازِ گژھِ بیٚیہِ تہِ گٔے نہٕ آیونایزیشَن کِہیٖنۍ پازِٹِو نَگیٹِو آیانٕز بَنے نہٕ بیٚیہِ تہِ کِہیٖنۍ گوٚو أمۍ پرٛٮ۪کٹِکَلَن ہوو مےٚ ییٚلہِ مےٚ پیور ایسِڈ نیوٗ أمۍ کوٚر نہٕ بِہیو ایز این ایسِڈ کِہیٖنۍ کیٛازِ گُلو گٔے نہٕ بَلب کِہیٖنۍ ییٚلہِ مےٚ اَتھ ایسِڈَس تھوڑا آب گوٚو أنٛدرٕ گٔے ڈِسوسیشَن آیونایزیشَن پازِٹِو نَگیٹِو آیانٕز گٔے پرٛوڈوٗس یِم پازِٹِو نَگیٹِو تَمہِ سۭتۍ ییٚلہِ مےٚ سُچ کوٚر آن أنٛدرٕ گٔے اِلٮ۪کٹِرٛسِٹی پرٛوڈوٗس اَصٕل پٲٹھۍ چَلیو یُس زَن یہِ بَلب تھوڑا بِگرِ اَمہِ پَتہٕ نیوٗ مےٚ گُلکوز سُہ ترٛوو مےٚ یَتھ منٛز کِہیٖنۍ گٔے نہٕ گُلو گوٚو کِہیٖنۍ کٔر نہٕ کَنڈَکٹ اِلٮ۪کٹِرٛسِٹی اَمہِ پَتہٕ نیوٗ مےٚ اِتھایل الکوہل تٔمۍ تہِ کٔر نہٕ کَنڈَکٹ کِہیٖنۍ گوٚو نہٕ گُلو گوٚو تَمہِ مطلب یاد ٲسۍ زیو تھاوان ایسِڈَن دے کَنٹین ہایڈروجَن آل ایسِڈٕس کَنٹین ہایڈروجَن مگر آل ہایڈروجَن کَنٹینِنٛگ سَبسٹَنسِز آر ناٹ ایسِڈٕز آل دو ایسِڈٕز کَنٹین ہایڈروجَن مگر آل ہایڈروجَن کَنٹینِنٛگ سَبسٹَنسِز آر ناٹ ایسِڈٕز تیٚلہِ اوس ہایڈروجَن گُلکوزَس منٛز تہِ تیٚلہِ اوس ہایڈروجَن الکوہلَس منٛز تہِ تیٚلہِ وٕچھاو أسۍ مگر اَسہِ گوٚو نہٕ گُلووٕے اَمہِ پَتہٕ وٕچھِو أتھۍ سۭتۍ کٔرِو بیٛاکھ اَکھ چیٖز أسۍ نِمو وۄنۍ ڈِسٹِلٕڈ واٹَر بیٚیہِ نِمو أسۍ رین واٹَر یا نِمو رِوَر واٹَر یا نِمو سی واٹَر أسۍ کَڑو بیٚیہِ کَرو یہِ ٹاپَس کٔلیر أسۍ نِمو اَتھ منٛز ڈِسٹِلٕڈ واٹَر ییٚلہِ أسۍ ڈِسٹِلٕڈ واٹَر نِمو أسۍ کَرو بیٚیہِ تہِ پاسان اِلٮ۪کٹِرٛسِٹی سُچ کَرو ییٚتٮ۪تھ آن بیٚیہِ تہِ گژھِ نہٕ گُلو کِہیٖنۍ بَلب گوٚو ڈِسٹِلٕڈ آبہٕ منٛز تہِ چھَنہٕ کَنڈَکٹ مےٚ آسہِ اوترٕ کٮ۪ن ویٖڈیووَن منٛز تہِ ووٚنمُت یاد ٲسۍ زیو تھاوان ڈِسٹِلٕڈ واٹَر چھُ پیور واٹَر پیور واٹَر چھُنہٕ کَنڈَکٹ کَران اِلٮ۪کٹِرٛسِٹی تَتھ برعکس نِمہٕ بہٕ رین واٹَر گۄڈٕنیُک رین واٹَر چھُ پیورٮ۪سٹ مگر یُس گۄڈٕ رین چھُ پٮ۪وان تَتھ چھُ اٮ۪ٹماسفِیرَس منٛز تِم گیسٕز رَلان نایٹروجَن آکسایڈ رَلان نایٹرِک ایسِڈ بَنان سَلفَر ڈاے آکسایڈ رَلان سَلفَر سَلفیوٗرِک ایسِڈ بَنان کاربَن ڈاے آکسایڈ رَلان کاربونِک ایسِڈ رَلان تَوَے چھِ أسۍ وَنان یُس سُہ روٗد پٮ۪وان چھُ تَتھ چھِ أسۍ وَنان ایسِڈ رین تُہۍ سا مےٚ أنِو سُے رین واٹَر ایسِڈ رین ایسِڈ ژٕ چھُکھ پانہٕ وَنان مےٚ نیوٗ ایسِڈ رین گوٚو اَتھ منٛز چھِ ایسِڈٕز پَتہٕ کُس ایسِڈ چھُ ایس سی سَلفیوٗرِک ایسِڈ چھا کاربونِک ایسِڈ چھا نایٹرِک ایسِڈ چھا وۄنۍ ییٚلہِ بہٕ یَتھ منٛز نِمہٕ اوٚتَتھ تام نیوٗ مےٚ ڈِسٹِلٕڈ واٹَر ٹوٹَل گوٚو نہٕ یہِ گُلو کِہیٖنۍ وۄنۍ نیوٗ مےٚ رین واٹَر یا نیوٗ مےٚ رِوَر واٹَر یا نیوٗ مےٚ سی واٹَر کیٛازِ رین واٹَر چھُ اوٚوَرآل گژھان رِوٲرسَن منٛز تُہۍ وٕچھ بیٚیہِ تہِ گژھِ نہ یہِ گُلو گوٚو أمۍ تہِ دیُت مےٚ پرٛٮ۪کٹِکَل کٔرِتھ اَہن سا یہِ چھُ گُلو گژھان اَمی سۭتۍ ییٚلہِ أنٛدرٕ ڈِسوسیشَن تِم چھِ سۄ ڈِسوسیشَن یِمَن ایسِڈَن گژھان آبَس منٛز یہِ گوٚو نَمبر اَکھ نَمبر زٕ بیٛاکھ اَکھ پرٛٮ۪کٹِکَل یُس اَسہِ کٔلیر کَرِ پٔزۍ پٲٹھۍ چھا آب یِمَن ایسِڈَن ضروٗری آبسٕے منٛز چھا ڈِسوسیٹ گژھان آبہٕ بغٲر ہٮ۪کَن نہ ڈِسوسیٹ گٔژھِتھ أسۍ نِمو سِمپٕل اَکھ ٹٮ۪سٹ ٹیوٗب اَتھ منٛز نِمو سوڈیَم کٕلورایڈ سُہ اَتھ تھاوو پٮ۪ٹھٕ یہِ ماوُتھ تھاوو أسۍ کٕلوز چھا ٹھیٖک اَتھ تھاوو پٮ۪ٹھٕ کارٕک کارکہٕ منٛز تارو أسۍ اَکھ فَنَل اَکھ یِتھ پٲٹھۍ چھا ٹھیٖک بیٚیہِ تارو ٹیوٗب اَکھ ٹیوٗب اَکھ أسۍ کیٛاہ کَرو سوڈیَم کٕلورایڈ ییٚلہِ یَتھ منٛز مےٚ نیوٗ پٮ۪ٹھٕ ترٛاو بہٕ یَتھ کانٛہہ ایسِڈ دوٚپُس حظ سَلفیوٗرِک ایسِڈ ترٛاو بہٕ یَتھ بۄنہٕ کَنۍ چھُ سوڈیَم کٕلورایڈ پٮ۪ٹھٕ ترٛووُتھ ژےٚ سَلفیوٗرِک ایسِڈ ییٚکیٛاہ ترٛووُتھ ژےٚ سَلفیوٗرِک ایسِڈ یَتھ بَنہِ چھا ٹھیٖک أکیٛاہ یہِ رَلہِ اٮ۪ن اے رَلہِ یَتھ سۭتۍ یہِ بَنہِ اٮ۪ن اے ٹوٗ ایس او فور چھا ٹھیٖک بیٚیہِ کیٛاہ گژھِ تَیار بیٚیہِ بَنہِ ایچ سی اٮ۪ل ییٚکیٛاہ بیٚیہِ روٗد ایس سی اٮ۪ل دٔیمٮ۪ن صوٗرتَن منٛز دَپو أسۍ ایس سی اٮ۪ل گیس گژھِ أنٛدرٕ پرٛوڈوٗس یَتھ گژھِ وۄنۍ أنٛدرٕ ایس سی اٮ۪ل گیس پرٛوڈوٗس ایچ سی اٮ۪ل ییٚلہِ ژٕ یَپٲرۍ ترٛاوَکھ اَتھ ایسِڈ ییٚلہِ سُہ رِیَکٹ گژھِ وِن اٮ۪ن اے سی اٮ۪ل أنٛدرٕ گژھِ سُہ ایس سی اٮ۪ل گیس پرٛوڈوٗس سُہ گیس نیرِ کیٚنٛہہ یَپٲرۍ کیٛازِ اِٹ اِز آلویز لایٹَر سُہ گیس نیرِ کیٚنٛہہ یَپٲرۍ
एसिड इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर बन ऑफ इंडिकेटर तुल सा इस ज्यादा अवेलेबल लैबर मन सो लिटमस तुल सा लिटमस पेपर निम मे वोमुत लिटमस सोल्यूशन बन लिटमस पेपर मगर ड्राई लिटमस पेपर निम बह लिटमस पेपर अके योदान कि गैस मान ते मे अन लिटमस पेपर लिटमस पेपर यो न गैस ये गैस को टकरावान अत लिटमस पेपर सह सलान मगर ये वो तह पता एसिड लिटमस पेपर क्या एसिडन मन गा फिक्रे यह ब्लू टू रेड ग यह ब्लू टू रेड ग एसिडन सब लिटमस पेपर अत कलर ग चेंज ब्लू टू रेड ये मे लिटमस पेपर योत्त ओन मगर मे ओन ड्राई लिटमस पेपर टोटल गो कलर कहें बदलाव गो मगर वारकार केमिकल रिएक्शन अत वारकार एसिड बनान मगर तूत कर गो कलर कहें चेंज ब्लू टू रेड गो कहें मतलब इस एस सी एल आव अम बिहेव एज एन एसिड बह क्या कर बहुत लिटमस पेपर यह करा वेट ओतो तम उस ड्राई ये लिटमस पेपर करा बह वेट ये लिटमस पेपर करा वेट वन थ माउथस नीश ये डिलीवरी ट्यूब नियुत अम किस माउथस पे तव तुम ऑटोमेटिक कलर ग चेंज ओत तम उस ड्राई लिटमस पेपर कलर गो ब्लू टू रेड कहें गो एस सी एल उस बिहेव करान एज एन एसिड मगर वन ये मे अत वेट लिटमस पेपर न्यू तुम वो अंदर गा कलर ब्लू टू रेड गो तमुक मतलब एसिड बिहेव करान एज एन एसिड प्रैक्टिकलन तोवस बिहेव करान एसिड ओनली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर मे पे अत लिक्विड त्राव मे पे अत आब त्राव मे पे उद्राव यह सा यह लिटमस पेपर यह ब्याह प्रैक्टिकल यह ठीक अम पो स्ट्रांग एसिडस स्ट्रांग एसिडस कमन वनान तो वीक एसिडस कमन वनान इन क्या वन मे वो स्ट्रांग एसिडस कम मिनरल एसिडस तुम वो वीक एसिडस कम ऑर्गेनिक एसिडस मगर मसल क्या वन स्ट्रांग एसिडस इन क्या तूत ग याद ऐसा थान स्ट्रांग एसिडस मे दप एसिड बिहेव करा एज एन एसिड ऑनली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर ये स्ट्रांग एसिडन आब त्रावान करान बिहेव एज एन एसिड मगर इन कंप्लीट आयोनाइजेशन कंप्लीट आयोनाइजेशन कंप्लीट डिसोसिएशन कौशर पीत अत एच तो ओ एच आयोनस आने ये अत पॉजिटिव तो नेगेटिव आयोनस आत सारी पॉजिटिव एक्वस आयोनस हाइड्रोनियम आयान ये बनान ये अंदर एस सी एल ये एच आत बनान तम हाइड्रोनियम तीत बनान तम क्लोरीन कंप्लीट आयोनाइजेशन कंप्लीट डिसोसिएशन गमे मूजूब हस थान स्ट्रांग एसिडस ये अहिज रिएक्शन हावान यह स्ट्रांग एसिड तो सा यपर नमोस आब क्या अमे सी बिहेव अच्छे इत रिप्रेजेंट कर अकेम एरो मार्क ये एरो मार्क इंडिकेट करां कंप्लीट डिसोसिएशन हसा गई कंप्लीट 100% डिसोसिएशन यानी सोरे हाइड्रोजन हसा हाइड्रोजन हाइड्रोजन एक्वस आयानस हसा गई 100% तैयार बेजन क्लोरीन आयानस हसा गई 100% कहें आयान कहें रूद नल तवे वन स्ट्रांग एसिडस सूच वजह याद ऐसा थान तुम्हें पतमें वीडियो मन एसिडस रिएक्ट ग विद रिएक्ट ग विद मेटल्स रिएक्ट ग विद कार्बोनेट्स रिएक्ट ग विद कार्बोनेट्स रिएक्ट ग विद बाइकार्बोनेट्स या रिएक्ट विद ऑक्साइड्स या कोरोसिव इन नेचर याद ऐसा थान क्या एक्चुअली कंप्लीट डिसोसिएशन गई मेटलन सलान रैपिडली रलान रैपिडली रलान ये सोडियम कार्बोनेट्स सोडियम बाइकार्बोनेट्स ऑक्साइड रैपिडली रलान रैपिड फास्ट केमिकल रिएक्शन करान हत मेन रीजन क्या फास्ट केमिकल रिएक्शन करान क्या इन अंदर 100% आयोनाइजेशन गई 100% हाइड्रोनियम या हाइड्रोजन एक्वस आयानस बनेम सूच वजह फास्ट केमिकल रिएक्शन करान फास्ट इलेक्ट्रिसिटी तक पास यानी ये वन मे प्रैक्टिकल हो इत स्ट्रांग एसिड नियम ना लंप दोदमुत तीचा फास्ट इन कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी गो दूरतन मन बन स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट्स
یم چھ سٹرانگ الیکٹرولائٹس ہتہ زمان کیا سن ونان اس ویک ایسڈس مے باسان اگر تو سٹرانگ ایسڈس تور فکر تو گو اٹ سلف کلیئر ویک ایسڈس یم تو ہوتا تھا یم کیمیکل پرا یم وچھو یم پراپرٹیز وچھو یمن یم کیت پر چھ سٹرانگ ایسڈس امک سوری ریورس چھ ویک ایسڈس مے دپ سٹرانگ ایسڈن چھ کمپلیٹ آیونائزیشن گژھان کمپلیٹ ڈسوسیشن گژھان یمن چھ انکمپلیٹ گژھان گسان چھ یمن تہ یمن چھ انکمپلیٹ آیونائزیشن یا انکمپلیٹ ڈسوسیشن گسان چھ یمن تہ نہ حظ کہین گژھہ تیلہ کتہ کر بہیو ایز این ایسڈ اتہ ہا پازٹیو نیگیٹو آیونز گژھن اندر پروڈوس گژھن تورا فکر بیٚیہِ کیاہ چھ فار ایگزامپل ؤنو ویک ایسڈ ایسڈک ایسڈ سرکہ نمہ بہٕ ییٚکیاہ نمہٕ بہٕ یہِ آبس سۭتۍ یتھ چھنہٕ مےٚ ووٚن وُنہِ یتھ چھُ پیٚوان کہِ یِتھ پٲٹھۍ تھاوُن یہِ ایرو چھا ٹھیٖک امیُک مطلب گوٚو سٹرانگ ایسڈ چھُ یتھ چھُ پیٚوان کہِ یِتھ پٲٹھۍ تھاوُن امیُک مطلب گوٚو ویٖک ایسڈ چھُ یتھ چھُ یِتھ پٲٹھۍ پیٚوان ہاوُن یتھ تہِ چھِ بَنان ہایڈروجن ایکوس آیونز تورا فکری بیٚیہِ بقایات نیگیٹِو آیونز مگر تِتھ پٲٹھۍ نہٕ کینٛہہ یِتھ پٲٹھۍ ہُتھ چھُ بَنان ییٚتٮ۪تھ تۄہہِ یہِ سِمبل آسہِ یہِ چھِ اِنڈِکیٹ کران ایسِڈن منٛز ویٖک ایسِڈ چھُ تَوَے یِم ویٖک ایسِڈس چھِ یِم چھِنہٕ تقریٖبن دَپان یِم چھِ رَلٲنی میٹلن سۭتۍ یا اگر رَلو واریاہ اِنتِہٲیی کَم کیمِکل رِیَکشن چھِ یِہٕنٛز واریاہ آسان کَم سُے چھُ مین ریٖزن یِم چھِ نان کوروسِوِٹی اِن نیچر آسان نان کوروسِوِٹی اِن نیچر آسان یا یُس وۄنۍ ووٚن مےٚ پرٛیکٹِکل کنڈکشن آف الیکٹرسٹی یَتھ چھِ واریاہ لو کنڈکشن آف الیکٹرسٹی گژھان واریاہ لو کنڈکشن آف الیکٹرسٹی گژھان تَوَے دٔیمٮ۪ن صوٗرتن منٛز دَپو یِم چھِ ویٖک الیکٹرولایٹٕس یِم چھِ ویٖک الیکٹرولایٹٕس کٲشِر پٲٹھۍ یہِ تۄہہِ ہُتھ سٹرانگ ایسِڈس منٛز پوٚروٕ تہِ پوٚروٕ تۄہہِ ویٖک ایسِڈس منٛز امیُک رِوٲرٕس پوٚروٕ تۄہہِ ویٖک ایسِڈس منٛز امہِ پتہٕ وٕچھو جنرل یوٗزِز امہِ سۭتۍ مۄکلیو تۄہہِ ایسِڈن ہُنٛد ٹاپِک انشاء اللہ آسہِ پگاہ بیس امہِ پتہٕ وٕچھو یوٗزِز یُس اسہِ یِم ایچ ٹوٗ ایس او فور ایچ سٹرانگ ایسِڈ ایچ سی ایل ایچ این او تھری یا بقایات یِم ایسِڈٕس چھِ استعمال کران أسۍ وٕچھو یِمے تھوڑا فِکرِ اگر تُہۍ یہِ ایسِڈ وٕچھِو اِمپاٹنٹ ایسِڈ لیبارٹری رِیچن پرٛٮ۪تھ کُنہِ لیبہِ منٛز کِنٛگ آف کیمِکلٕز تھوڑا فِکرِ تُہۍ وٕچھِو یہِ ایسِڈ چھِ أسۍ استعمال کران سو ڈِٹرجنٹن منٛز چھِ أسۍ استعمال کران تَتہِ آسوٕ ہومُت تۄہہِ ڈِٹرمنٹ بینزیٖن سلفانِک ایسِڈ تَتھ منٛز گژھان استعمال فٔٹِلایزر فیکٹریٖز کران أسۍ استعمال اموٗنیم سلفیٹ اموٗنیم سلفیٹ گژھان استعمال پٕلاسٹِک پٕلاسٹِکَس منٛز گژھان ڈایِز پینٛٹٕس تِمن منٛز گژھان استعمال سِنتھیٹِک فایبٲرٕس تِمن منٛز گژھان استعمال اِوٕن کینٛہہ ایٚکٕسپلوسِو اگر کانٛہہ میٹیٖریل آسہِ بَناوُن تَتھ منٛز گژھان استعمال یا نایٹرِک ایسِڈ وٕچھِو تُہۍ تھوڑا فِکرِ اِمپاٹنٛٹ لیبارٹری رِیچنٛٹ یا ایٚکٕسپلوسِو چھُ ٹی این ٹی ٹی این ٹی اَمہِ نِش اکھ بوٚڑ بار اکھ خطرناک اکھ چیٖز اکھ بَنان ٹرٛاے نایٹرو ٹالوین ڈینجرس سبسٹینس یا یہِ تہِ گژھان پٕلاسٹِک ڈایسن پینٛٹسن منٛز گژھان استعمال یا بقایتن چیٖزن منٛز یا بیاکھ اکھ چیٖز وٕچھو لیبارٹری رِیچنٛٹ یعنی مےٚ چھُنہٕ باسان کانٛہہ لیب آسہِ کُنہِ سکوٗلس یِمن لیبن منٛز نہٕ یِم ایسِڈٕس آسان گوٚو اِمپاٹنٹ لیبارٹری رِیچنٛٹ بیٚیہِ بقایت یتھ تہِ ہٮ۪کان أسۍ فٔٹِلایزرن منٛز استعمال کٔرِتھ ہُتھ منٛز ووٚن مےٚ اموٗنیم سلفیٹ اموٗنیم سلفیٹ یہِ گوٚو سلفیٹ اموٗنیم سلفیٹ یتھ منٛز گوٚو اموٗنیم نایٹریٹ گژھان استعمال ایز فٔٹِلایزرن فٔٹِلایزر فیکٹریٖزن منٛز تھوڑا فِکرِ دِس واز آل ایباؤٹ دَ ایسِڈٕس یہِ مۄکلیو تۄہہِ ایسِڈُک کانسیپٹ انشاء اللہ آسہِ پگاہ بیسِز